अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? गुड मॉर्निंग, हैप्पी संडे। और जनाब आज बड़ा गर्म दिन है। गर्मी के लिहाज से भी गर्म दिन है और सियासी लिहाज से तो टीवी पे और कोई खबर ही नहीं है। यही खबर है कि लॉन्ग मार्च आ रहा है, वो मौलाना आ रहा है और दिल की धड़कन नवाज शरीफ ठीक है। और किसे किसे जगह तो पीटीआई दे भी वो चूहे नजर आ जाते हैं। सारे चूहे हो गए ने, पीटीआई के चूहे। आज इमरान खान पटारी में से सांप निकालेगा। सांप जैसे मदारी नहीं सांप निकालते, मदारी डुगडुगी बजा के, डुगडुगी ये डुगडुगी बजाएगा और उसमें से सांप निकालने की कोशिश करेगा। और हम आपको बताते हैं कि वो क्या सांप निकालेंगे। पहले आपको ये बताते हैं कि रात 2 बजे मरियम नवाज साहबा ने शाहदरा में खिताब किया और इतना बड़ा हजूम था, यकीन करें, इतना, जितनी मर्जी आप मुझे कह लेना, इतना बड़ा हजूम था। इमरान सिर्फ मरियम नवाज का मुकाबला नहीं कर सकता। अगर नवाज शरीफ आ जाए ना तो इमरान को बिलावल ने कहा है ना कि तेरी अब जो है ना पॉलिश खत्म हो गई, अब तू जबान से जूते चाट रहा है। वैसे मैं कहता हूँ इमरान को हर बंदा, ये जो बद जबान इमरान, बद जबान, इसको हर बंदा सियासी तौर पे ऐसे जवाब दे कि इसको नानी याद आ जाए। वैसे आ गई है, बिलावल ने उसको कल नानी याद करवाई है। उसने कहा करप्शन की ऐसी ऐसी दास्तानें निकलेंगी कि तुम्हारी खातून अव्वल को भी जो है ना वो पीछे छोड़ देंगी। और ये बुजदार को किसने पैसे लिए, किसने क्या किया, ये सारी चीज़ें सामने आ जाएंगी। ये सारे जादू टूने सामने आ जाएंगे। शहबाज शरीफ साहब ने भी जादू टूनों के हवाले से बात की है। तो जनाब आज शहबाज शरीफ का एक वीडियो पैगाम भी आया है और उन्होंने कहा है कि इस महंगाई मार्च के खिलाफ निकलो, इस जालिम और फस्ताई और नाजी हुकूमत के खिलाफ निकलो, इस देसी हिटलर के खिलाफ निकलो। इनको कहीं छुपने की जगह नहीं मिलेगी। यकीन करो, मैं आपको बिल्कुल सही बता रहा हूं। जो बंदा असेंबली में बंदे 172 जमा नहीं कर सका, वो सिर्फ ड्रामा कर रहा है। पूरे पाकिस्तान से आए जी, सरकारी मशीनरी इस्तेमाल हो रही है, सरकारी गाड़ियां इस्तेमाल हो रही हैं, पेट्रोल इस्तेमाल हो रहे हैं, हेलीकॉप्टर इस्तेमाल हो रहे हैं और इनका हिसाब फिर देना तो पड़ेगा जनाब। इनका हिसाब, नैब भाई तुझे नजर नहीं आ रहा ये क्या हो रहा है? इमरान खान जलसे कर रहे हैं अपोजिशन के खिलाफ और सरकारी वसाइल पे। इसको आदत है, इसको पुरानी आदत है इमरान को। उतो विचो रोला पाई जाओ तो विचो विचो खाई जाओ, ये इसका मंशूर है, ये इसका मंशूर है। तो आज ये पटारी में से ये मदारी क्या निकालने वाला है, मैं आपको बताऊं, कुछ भी नहीं निकालने वाला। ये निकालने वाला है, इसने सिर्फ ड्रामा किया है लोगों को। जैसे पहले झूठ बोल बोल के हर चीज पे इसने यू टर्न लिया है। खुदा की कसम वीडियो ही खत्म नहीं होती यू टर्न वाली। आप कह रहे हैं कि ये देखें, आज की जो खबर आई है ये देखें, मैं आपको बताऊं, ये कह रहे हैं, मैं आपको इसको सीधे तरीके से दिखाता हूं फिर आपको समझ आएगी। ये कह रहा है जी कि नवाज जजों को मिला रहा है। बताएं ये कोई तुक बनता है? नवाज जजों को मिला रहा है। आगे इसने क्या लिखा है, ये देखें, इलेक्शन कमीशन पहले ही इनके साथ लगा हुआ है, अब हदफ फौज होगी, जान भी जाए ये तीनों को नहीं छोड़ूंगा। ये वो सारा, ये आज की खबर है, ये आज की खबर है। देखें ये, ठीक है, कि नवाज शरीफ जनाब जजों को उसने मिला लिया है, उसने इलेक्शन कमीशन को मिला लिया है, उसने फौज को मिला लिया है। और यार सीधी तरह शिकस्त मान। कभी तू कहता है कि मुझे अमेरिका ने मेरा खिलाफ है, कभी कहता है यूरोपीय यूनियन ने कहा था कि मैं करारदाद वो, उसका भी जवाब तुझे आज दिया है। वो टीएलपी के जो सरबराह है, वो क्या नाम है उनका, शाह साहब, खादम रिजवी के बेटे, उन्होंने भी तुझे बड़ा करारा जवाब दिया है। उन्होंने कहा कि वो झूठे, मक्कार, बेशरम इंसान, तू
حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے ایک اسمبلی میں قرارداد تو پاس نہیں کر سکا. جو تو نے ان سے وعدہ کیا تھا کہ میں قرارداد اسمبلی میں پیش کر کے پاس کرواؤں گا ناموس رسالت کی، تو نہیں نہ کرا سکا. اور آج سب سے بڑا کریڈٹ لے رہا ہے اسلامو فوبیا کا. اس نے بڑا کرارا جواب دیا ہے. بہت ساری دنیا اس کو جان چکی ہے کہ یہ فراڈ نمبر 1 ہے، یہ فراڈ نمبر 2 ہے، یہ فراڈ نمبر 3 ہے، یہ فراڈ نمبر 4 ہے. جتنے مرضی آگے گنتے جائیں. یہ بالکل دھوکہ ہے. دھوکہ وہ شراب ہوتا ہے نا آنکھوں کو دھوکہ، یہ وہ والا دھوکہ ہے. یہ وہ والا دھوکہ ہے. اس کے ناچ گانے کے پروگراموں میں لوگ جائیں گے. اس لیے ڈاکٹر قدیر خان نے کہا تھا کہ عمران تو سمجھتا ہے کہ لوگ تیرے ساتھ ہیں. وہ عطا اللہ عیسی خیلوی کے گانے سننے آتے ہیں، وہ ابرار الحق کے گانے سننے آتے ہیں، وہ میوزیکل شو ہوتا ہے. تیرا کوئی جلسہ ہوتا ہے؟ تجھ سے بڑا جلسہ ریما اور میرا بھی کر سکتی ہے. اور اس وجہ سے وہ ڈاکٹر قدیر کے پھر خلاف ہو گیا تھا اور اس کے جنازے میں بھی نہیں گیا. پہلے منتیں کر رہا تھا کہ ڈاکٹر صاحب آؤ میری پارٹی میں آؤ، میری پارٹی میں آؤ. یہ اس طرح کا انسان ہے. یہ آج آپ دیکھ لیں وہاں سوائے ڈانس پارٹی کے کچھ نہیں ہوگا. ڈانس پارٹی ہوگی اس امر بالمعروف والے پروگرام میں. نام دیکھو، نام وہی ہے کہ شراب کی بوتل کے اوپر آپ لکھ دیں سندل یا لکھ دیں روح افزا، بس اندر شراب ہی ہے. اس کا بھی یہی پروگرام ہے. اور آج جو مریم نواز صاحبہ کا جا رہا ہے جلوس، حکومتی میڈیا ان ڈرامہ بازوں کے تو ٹکر چلا رہا ہے. دیکھیں ان کے آ رہا ہے. یہ فواد چودھری کا چل رہا ہے. دیکھیں میں آپ کو اگر سارے چینل دکھاؤں نا تو یہ میڈیا ابھی بھی ان کے انڈر لگا ہوا ہے. تو یہ سارے وہ کر رہے ہیں اور مریم نواز کا وہ کوئی ایک آدھ کوئی جھلکی دکھا دیتے ہیں تو باقی جناب ان کے پروگرام ہی چل رہے ہیں. لیکن اب یہ چیزیں دیر تک چلنے والی نہیں ہیں. ٹھیک ہے، آپ جناب ناشتہ آپ نے کر لیا ہوگا. آپ دوپہر کا کھانا کھائیں، اس کے بعد آپ کو بریکنگ نیوز بتائیں گے. اور بریکنگ نیوز کی جو پٹاری ہے نا، عمران سے آپ کو کچھ نہیں ملے گا. یہ ڈرامہ کر رہا ہے لیکن ساری قوم اس کے اوپر آ گئی ہے کہ یار ایک نام نہاد وزیر اعظم نے کہا ہے کہ میں 27 کو بڑا اہم اعلان کروں گا. ہے اس کا کچھ نہیں، صرف لوگوں کو بلانے کے لیے کہ آؤ میری گل سنو. یا ٹی وی کو سارے اینکر کہہ رہے ہیں یار عمران کیا کرے گا. کوئی کہہ رہا ہے اسمبلیاں توڑ دے گا کیونکہ ابھی قرارداد پیش نہیں ہوئی اسمبلی میں. یہ بھی ایک بتایا جا رہا ہے کل کا ہمیں کہ عمران قومی اسمبلی توڑ دے گا کیونکہ قرارداد ابھی باقاعدہ پیش نہیں ہوئی. یہ ان کے تک ہیں، یہ ان کے تکے ہیں. پھر عثمان بزدار کو اپنی بغل میں لے گیا ہے کل کمالیہ سے، اور وہ کہا جا رہا ہے کہ جناب ادھر عثمان بزدار اعلان کرے گا کہ میں پنجاب اسمبلی توڑتا ہوں. ٹھیک ہے، کاف لیگ کو انہوں نے یہی دھمکی دی ہے. آخری دھمکی کل جو لے کے آیا ہے نا وزیر اعظم کا اہم پیغام، وہ یہی لے کے آیا ہے کہ جناب آپ ہمارے ساتھ ملیں ورنہ ہم اسمبلی توڑنے لگے ہیں اور آپ کا کچھ بھی نہیں بچے گا. نہ آپ کی سپیکری بچے گی. غنڈہ گردی، سیدھی غنڈہ گردی. ہاں غنڈہ گردی کر رہے ہیں نا تم. تو یہ کر رہے ہیں، ان کو پتہ ہے کچھ نہیں. آج وہ سارے یہ ڈرامے کرے گا کہ مجھے جی اسلام کی خاطر نکالا جا رہا ہے، کوئی کہے گا مجھے جمہوریت کی خاطر. جو مہنگائی کا بیڑا غرق کیا ہے تو نے پاکستان میں، اس کا ذکر کوئی نہیں. اچھا خود ہی کہہ رہے ہیں کہ لوگ مہنگائی کو بھول رہے ہیں، میں بڑا ہیرو بن گیا ہوں خود ہی. اور اس کو کہنے والے کیا ہے؟ وہ کہہ رہے ہیں جناب کیا کہتے ہیں اس کو یہ فواد چودھری شہباز گل کہ تو ہیرو بن گیا ہے. بھئی کیا تو نے کوئی چیزیں سستی کر دی ہیں؟ تو نے کیا ہے؟ تو نے کچھ نہیں کیا. اس لیے آپ جو ہے وہ تیار رہیں، ابھی آپ کو بتاتے ہیں. ٹھیک ہے، تو پھر انشاءاللہ تعالی آپ کو ہم اچھی خبریں بتاتے ہیں. سلام کرو. ہاں جی، اس کو چپ کراؤ نا، اس کو تو چپ کراؤ. تو ان کو سب کو کہو السلام علیکم. السلام علیکم. ٹھیک ہے، چلو جی. تو آپ جناب تیار رہیں، آپ کو ہم بڑی بریکنگ نیوز دیں گے. ادھر وہی چل رہا ہے بالکل. فواد چودھری جو کہ وزیر اطلاعات ہے تو سارے چینل جو ہے نا وہی چلا رہے ہیں.
اور یہ نہیں دکھا رہا ہے جو قافلہ جو ہے نا وہ نکل رہا ہے نا قافلہ، طرف یہ ادھر یہ گل کھڑا ہے، انہوں نے یہ سارے ڈرامے یہ کر رہے ہیں، یہ ہر چینل یہ دیکھیں، یہ دیکھیں، یہ دوسرا چینل دیکھیں، یہ دیکھیں، یہ سارے یہی کھڑے ہیں ادھر چینلوں پہ، انہوں نے قبضہ کیا ہوا ہے، یہ اس کے اوپر بھی احتجاج ہونا چاہیے، اس کے اوپر بھی احتجاج ہونا چاہیے، کوئی انہوں نے جو ہے نا وہ نہیں چھوڑا، لیکن اب یہ جا چکے ہیں، یہ سابق وزیر اعظم ہو گیا ہے، اب آپ بتائیں کہ اڈیالہ جیل ٹھیک ہے، اور مچھ جیل کا بھی ذکر ہو رہا ہے، اس کا مزور وسان کو خواب آیا کہ مچھ جیل، اور میں کہتا ہوں میاں والی جیل، میں خود اپنے گرائی کو مار کے تو چھان تے رکھن واسطے میں خود میاں والی انہوں چھٹ کے جاواں اپنی پراڈو تے، ٹھیک ہے اوکے جی.